बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ और बड़ी खबर यह है कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज़ शरीफ की बेटी और मुस्लिम लीग नवाज़ की रहनुमा मरियम नवाज़ का एक और खुफिया कारोबार पकड़ा गया। इससे पहले उनके कई खुफिया कारोबार मंजर आम पर आ चुके हैं, लेकिन ये कारोबार उनका इंतहाई खौफनाक, इंटरेस्टिंग और उसके साथ साथ मुज़ाहिका खेज भी है। इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। आपको ये बताएंगे कि किस तरह से वड्डे एंकरों, वेले कालम निगारों, मुलाजम सहाफ़ियों के साथ साथ हैंडलर्स ने भी मुंह छुपा लिए हैं मरियम नवाज़ के इस कारोबार के सामने आने के बाद। और उसके साथ साथ इमरान खान का मियाँ वाली में तारीख साज अजीमुल शान जलसा, इमरान खान से मोहब्बत करते हैं ये कहते हुए पूरा मियाँ वाली सड़कों पर आ गया। इसकी तफसीलात में जाने से पहले आपको ये बताएं कि 80 और 90 की दहाई के अंदर ऑडियोज़ का, वीडियोज़ का खुफिया कारोबार था नवाज़ शरीफ का। जाली फैब्रिकेटेड तस्वीरें साबिक वज़ीर-ए-आज़म बेनज़ीर भुट्टो की भी उन्होंने बनाकर जो है वो हेलीकॉप्टर के ज़रिए फिकवाई। इसी तरह से इस्टेब्लिशमेंट के लोगों की, अदलिया के लोगों की, ब्यूरोक्रेसी के लोगों की टेलीफोन कॉल्स टेप किया करते थे, उनकी खुफिया वीडियोस बनाने की कोशिश किया करते थे और इसी धंधे को आगे जारी रखा मरियम नवाज़ ने। और आपको याद होगा कि एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर और दीगर जजेस जो थे, उनके हवाले से जो खुफिया वीडियोस का उन्होंने इंकशाफ किया, तो प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनका ये कहना था कि उनके पास और भी कई खुफिया वीडियोज़ हैं जो वो वक्त आने पर जारी करेंगी। लेकिन आज जब इमरान खान के हवाले से ये दावा किया गया कि इमरान खान की एक खुफिया ऑडियो आज सामने लाई जा रही है, तो एक नया इंकशाफ हुआ कि मरियम नवाज़ का खुफिया ऑडियोज़ और वीडियोज़ के साथ साथ टोटों का कारोबार भी है। जी हाँ, मैं एक्सप्लेन करता हूँ। जब लफ्ज़ सामने आता है टोटे, तो कई 80 और 90 की दहाई में जो है वो ऐसे नौजवान जो उस वक्त जो है वो उस उम्र का हिस्सा थे कि जिस उम्र में इस किस्म की बातें सीना बसीना आगे चलती थी टोटों के मुतल्लिक। और इस इंकशाफ ने कि मरियम नवाज़ का एक टोटों का कारोबार है, उनको भी हैरान कर दिया है। कैसे, इसकी तफसीलात आपको बताते हैं। पहले आप ये समझ लें कि टोटों से मुराद ये है कि मुख्तलिफ ऑडियोज़ को, वीडियोज़ को जोड़कर अपने मतलब के हवाले से इस तरह से प्रेजेंट किया जाए कि ऐसे लगे कि कोई शख्स एक मखसूस बात कर रहा है, लेकिन वो बात उन्होंने 4, 6, 8 मुख्तलिफ मकामात पर की हो। इससे पहले साबिक चीफ जस्टिस के हवाले से भी इस किस्म के टोटे मरियम नवाज़ के सोशल मीडिया सेल ने जारी किए थे और आज एक किसी किस्म का टोटा मरियम नवाज़ ने इमरान खान के हवाले से भी जारी किया, जिससे ये बात कन्फर्म होगी कि वाकई उसको जिस तरह से एडिट किया गया था, जिस तरह से प्रेजेंट किया गया, वाज़ह हो गया कि यह वाकई मरियम नवाज़ को उनके सोशल मीडिया सेल का काम है और किस तरह से अपने स्टोटों के कारोबार को वो आगे बढ़ा रहे हैं। बड़ा ही मज़ाका खेज था। उसकी तफसीलात में जाने से पहले मैं आपको बताऊं कि इस्लामाबाद, रावलपिंडी, कराची, लाहौर, पेशावर, कोयटा से ताल्लुक़ रखने वाले जिन वड्डे एंकरों, वेले कालम नगारों, मुलाजम साफ़ियों ने इस टोटे को ट्वीट किया, उनकी एक बड़ी तादाद 90% से ज़ायद वो एडिटिंग के मामलात को जानती ही नहीं, समझती नहीं। ना उन्हें इस बात का अंदाज़ा है कि कट क्या होता है, ना उन्हें इस बात का अंदाज़ा है कि ट्रांजिशन क्या होती है, ना उन्हें जो है वो बात का अंदाज़ा है कि साउंड ऑन टेप क्या होता है, एक शॉर्ट टीवी चैनल के अंदर कैसे काटा जाता है। ये वो तमाम लोग हैं जो इस किस्म का कोई काम नहीं जानते। बस सिर्फ और सिर्फ व्हाट्सएप ग्रुप के ऊपर उनके पास एक मैसेज पहुंचता है और उस मैसेज को वो आगे फॉरवर्ड कर देते हैं। मुबैना तौर पर इमरान खान का मरियम नवाज़ ने ये जो टोटा जारी किया, इसके अंदर इमरान खान ये कह रहे हैं कि जनाब वो 5 बंदे तोड़ रहे हैं और वो अपनी हुकूमत जो है वो बचाने के हवाले से अगले 48 घंटे हैं, मैं 5 और वो सिक्योर कर दें तो 10 हो जाएंगे, गेम हमारे हाथ में। मतलब मुख्तलिफ जगह से मुख्तलिफ ऑडियोज़, फैब्रिकेटेड ऑडियोज़ इकट्ठी करके उसको इस तरीके से जोड़ा गया, तासुरियत देने की कोशिश की गई कि इमरान खान जो है किसी किस्म की हॉर्स ट्रेडिंग कर रहे हैं। जनाब, बताना आपको यह है कि इमरान खान अगर हॉर्स ट्रेडिंग करते तो उनकी हुकूमत घर ना जाती, बल्कि आज मुल्क के अंदर इंपोर्टेड हुकूमत ना होती और इमरान खान ही हुक्मरान होते। हॉर्स ट्रेडिंग तो आपने किया, आप जितने मर्जी टोटे जारी करें, पाकिस्तान की इस आवाम को इस बात का अच्छी तरह से अंदाज़ा है कि टोटों के कारोबार के पीछे कौन है और इस इंपोर्टेड हुकूमत को लाने के पीछे कौन है। चाहे उनको न्यूट्रल्स का नाम दिया जाए, चाहे उनको हैंडल्स का नाम दिया जाए, चाहे उनको चौकीदार कहा जाए, चाहे जो है वो उनके लिए चिड़िया घर का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाए, ये बात अब अज़र मिनल शम्स है। इमरान खान अपने गुज़श्ता
3 درجن سے زائد جلسوں میں تمام تر چیزیں بڑے ہی واضح انداز میں پوری پاکستانی قوم کے سامنے رکھ چکے ہیں۔ عمران خان نے میاں والی کے اندر آج ایک بار پھر عظیم الشان جلسہ کیا، ایک بار پھر میاں والی کی سیاسی تاریخ کا بڑا اور عظیم الشان جلسہ۔ عمران خان نے اس جلسے کے اندر اپنے حلقے کی عوام کا شکریہ بھی ادا کیا اور انہوں نے کہا کہ آپ اس وقت سے میرے ساتھ ہیں کہ جب قومی اسمبلی کے اندر صرف اور صرف میری ایک نشست ہوا کرتی تھی، جب پاکستان کے ٹی وی چینلز مجھے سیاسی لحاظ سے ناکام کہا کرتے تھے، آپ نے اس وقت بھی میرا ساتھ دیا اور آج بھی میرے ساتھ ہیں۔ اور میں امید کرتا ہوں کہ لانگ مارچ کا جب میں اعلان کروں گا اسلام آباد کی جانب ہم جب بڑھیں گے تو پورا میاں والی باہر نکلے گا، اور آج بھی میاں والی نے اس بات کا ثبوت دیا۔ پورا میاں والی عمران خان کی محبت میں سڑکوں پر تھا، اور عمران خان نے اپنے اس جلسے کے اندر ایک بار پھر اس امپورٹڈ حکومت کو للکارتے ہوئے کہا، ان کے ہینڈلرز کو للکارتے ہوئے کہا کہ وہ جتنی مرضی کوشش کر رہے ہیں عمران خان کے، پاکستان تحریک انصاف کے، پاکستانی عوام کے اس لانگ مارچ کو روکنے کی جب وہ اعلان کریں گے تو پھر عوام کا جم غفیر اسلام آباد کی جانب روانہ ہوگا۔ اب دوسری جانب کیا صورتحال ہے؟ ٹی وی چینلز کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ بڑے اینکر، ویلے کالم نگار اور ملازم صحافی جن ٹی وی چینلز کے اندر کام کرتے ہیں، آج صورتحال یہ ہے کہ پی ڈی ایم کا کوئی یونین کونسل کی سطح کا لیڈر بھی اگر پریس کانفرنس کرتا ہے تو اس کو بڑے ٹی وی چینلز کے اوپر، جو نام نہاد بڑے ٹی وی چینلز ہیں، ان کے اوپر لائیو دکھایا جاتا ہے۔ لیکن دوسری جانب عمران خان جو پاکستان کی تاریخ کے کامیاب ترین اور مقبول ترین سیاسی رہنما ہیں، پاکستان تحریک انصاف جو پاکستان کی سیاسی تاریخ کی مقبول ترین سیاسی رہنما ہے، مقبول ترین سیاسی جماعت ہے، جتنی بڑی تعداد میں منتخب ارکان پاکستان کی ساری اکائیوں سے اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے ہیں، اور جتنی بڑی تعداد میں، ہزاروں کی تعداد میں لوگوں نے عمران خان اور بلے کے نشان پر ووٹ لیے۔ پاکستان کی تاریخ میں نہ ہی شیر اور نہ ہی تیر اور نہ ہی ترازو اور نہ ہی کتاب اور نہ ہی کسی اور نشان پر اتنی بڑی تعداد میں ارکان کا عوام کے منتخب ووٹوں سے ان ہاؤسز تک پہنچنا بالکل پاکستان کی تاریخ میں نظر نہیں آتا۔ لیکن اس کے باوجود چاہے وہ جیو ٹی وی ہو، ڈان ہو، ہم ٹی وی ہو، دنیا ہو، ایکسپریس ہو، سما ہو یا دیگر ٹی وی چینلز ہو، وہ مکمل طور پر عمران خان کے ان جلسوں کا، عمران خان کی لائیو تقاریر کا بائیکاٹ کر چکے ہیں۔ حالانکہ اس حوالے سے پیمرا نے جو احکامات جاری کیے تھے وہ احکامات بھی کالعدم قرار دیے جا چکے، اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے کوئی پابندی نہیں، لیکن اس کے باوجود عمران خان کی تقریر کو صرف اور صرف عمران خان کے بکس میں نہیں دکھایا جا رہا۔ جبکہ دوسری جانب جیسا میں نے آپ کو کہا کہ آج رانا ثناء اللہ سکرین کی زینت بنے، اس کے بعد جناب پھر یوسف زئی گیلانی آ گئے، پھر مریم اورنگزیب صاحبہ آ گئیں جو کہ ایک یونین کونسل کی سطح کے رہنما بھی نہیں ہیں، اور یونین کونسل کی سطح پر بھی ان کی عوام میں اہمیت نہیں، یہ الیکشن نہیں جیت سکتے، لیکن انہیں لائیو دکھایا جاتا ہے جبکہ عمران خان کے عظیم الشان جلسوں کا بائیکاٹ کیا جاتا ہے۔ اور میری یہ ذاتی معلومات ہیں کہ یہ بڑے اینکر، ویلے کالم نگار اور ملازم صحافی اس وقت ایسی صورتحال کا شکار ہیں کہ یہ اپنے بیوی بچوں سے بھی منہ چھپا رہے ہیں۔ میرا کہنا صرف اور صرف یہ ہے کہ اگر کسی طرف سے انورٹڈ کاماز میں کہیں سے، انورٹڈ کاماز میں کسی طرف سے اگر آپ کے اوپر اس بات کی پابندی ہے کہ عمران خان کی لائیو تقاریر نہ دکھائی جائے تو نہ دکھائیں، لیکن تھوڑی سی ہمت کریں، تھوڑی سی شرم کریں، تھوڑی سی غیرت کریں، ایک ٹویٹ کر دیں، سامنے آئیں، سوشل میڈیا پر یہ بتائیں کہ جناب ہمارے اوپر دباؤ ہے، اس لیے ہم عمران خان کی تقریر نہیں دکھا پا رہے، حالانکہ میرٹ پر یہ تقریر دکھائی جانی چاہیے، یا پھر اس بات کا اقرار کر لیں کہ وہ باقاعدہ طور پر پی ڈی ایم جوائن کر چکے ہیں، پی ڈی ایم کے کارکنان ہیں، اور انہوں نے جو ہے وہ اپنا زندگی کا یہ مطمع نظر بنا لیا ہے کہ عمران خان کے بکس میں وہ پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت تحریک انصاف اور پاکستان کے مقبول ترین سیاسی رہنما عمران خان کا کسی قسم کا کوئی لائیو جلسہ یا تقریر نہیں دکھائیں گے۔ اب ایسی صورتحال کے اندر جو ہے وہ منہ چھپا لیے ہیں، ان کے جو ہے وہ انہوں نے منہ چھپا لیے ہیں اپنے رشتہ داروں سے، اپنے اہل خانہ سے، اپنے بیوی بچوں سے بھی، کیونکہ وہ بھی جب یہ گھر جاتے ہیں تو ان سے یہ پوچھتے ہیں کہ جناب یہ کیا معاملہ ہے کہ پاکستان کی تاریخ کے سب سے مقبول ترین رہنما عمران خان کو تو آپ ٹی وی پر لائیو نہیں دکھائے جو ہے وہ دکھاتے، جبکہ دیگر یونین کونسل کی سطح کے اس وقت بھی لیڈر میرے سامنے اسکرین کے اوپر میں دیکھ رہا ہوں، مریم اورنگزیب، یوسف زئی گیلانی، ان تمام لوگوں کو جو پاکستان کے نام نہاد بڑے ٹی وی چینلز ہیں وہ لائیو دکھا رہے ہیں۔ تو ایسی صورتحال کے اندر پاکستان تحریک انصاف نے ایک بار پھر جو ہے اگرچہ شہباز حکومت کی جانب سے اسلام آباد کو کنٹینر لگا کر نو گو ایریا بنانے کی جو تیاریاں ہیں وہ اپنے عروج پر ہیں، اس کے ساتھ ساتھ نام نہاد فارن فنڈنگ کیس میں پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹر کو بھی گرفتار کیا جا رہا ہے، اور لیکن اس کے باوجود جو ہے
وہ اور تھوڑی دیر پہلے وزیر داخلہ نے اس بات کی تصدیق بھی کی کہ سینیٹر سیف اللہ نیازی کو انہوں نے گرفتار کیا۔ عمران خان نے یہ واضح کیا ہے، فواد چودھری نے یہ کہا ہے کہ اگر انہوں نے 5 M&As خریدے ہوتے تو آج جو تمام تر چور اور ڈاکو ہیں وہ جیل میں ہوتے۔ پھر عمران خان نے یہ کہا کہ آزادی کوئی پلیٹ میں رکھ کر نہیں دیتا بلکہ چھیننا پڑتی ہے۔ یہ عمران خان نے نمل میں خطاب کیا اور واضح کیا اپنا مستقبل کا پلان لانگ مارچ کے حوالے سے۔ یہ تھی جناب تازہ ترین اپڈیٹس، اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔